बजट इजलास जारी है। इनफरादी हैसियत में फैसला करने की बजाय सूबे की नुमाइंदा असम्बली इस ऐवान को मुशावरत का मरकज़ बनाया और तमाम अहम फैसले काबीना की मंजूरी से किए। जनाब स्पीकर साहब, वज़ीर आला मीर अब्दुल क़ुद्दूस बिज़ंजो की क़यादत में हुकूमत बलूचिस्तान एक जमहूरी और सियासी तस्वर के मुताबिक अवाम की फलाह व बहबूद और सूबे की हिमा जहत तरक्की के लिए दुरुस्त सिमत की जानिब कामज़ान है। ये वज़ीर आला की कायदाना सलाहियतों का समर है कि बलूचिस्तान हमगीर तरक्की और खुशहाली की तरफ बढ़ रहा है, जिसके मुशाहिदा सूबे के अवाम खुद कर रहे हैं। वज़ीर आला के अवाम दोस्त विजन के मुताबिक सूबाई हुकूमत ने जो भी फैसले किए हैं इन पर आमद दरामद भी किया गया है। सूबाई हुकूमत के अमली इक़दाम ज़मीन पर नज़र आ रहे हैं और सिर्फ कागज़ों तक महदूद नहीं है। वज़ीर आला ने बलूचिस्तान की माली मसाइल और तरक्याती अमल से मुतल्लिक़ वफाकी हुकूमत के सामने मनसूबे का मौक़िफ़ भरपूर तरीके से उठाया है, जिसके लिए वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने एक पार्लिमानी कमेटी भी तश्कील दी है। हमें उम्मीद है कि कमेटी की सिफारिशात सबूत दिया है। वज़ीर आला ने अवाम की सहूलत के लिए VIP प्रोटोकॉल की तफ्तीश से नफी की है और अवामी मफाद को हर सूरत में कदम रखने के लिए तासीर को बढ़ाया दिया है। इसमें दो राय नहीं कि गुज़श्ता 2.5 साल के लिए तासीर को बढ़ाया दिया है। इसमें दो राय नहीं कि गुज़श्ता 2.5 साल की मुद्दत में वज़ीर आला की क़यादत में काबीना ने दोरस नताइज पर मबनी ऐसे फैसले किए जिनका माजी में तसव्वुर भी मुमकिन नहीं था। जनाब स्पीकर, एक दूसरे को इज़्ज़त व एहतराम देना बलूचिस्तान की दीराना रिवायत है और हम अपनी इस रिवायत के अमीन हैं। हम जब तक इक़्तिदार में रहेंगे सूबे की तामीर व तरक्की और आवाम की फलाह व बहबूद और खुशहाली के लिए खलूस नियत से काम करते रहेंगे। अल्लाह ताला हम सब को अपने मुल्क और सूबे की तरक्की में हिस्सा लेने की तौफीक अता फरमाए। हमारी हुकूमत ने सैलाब ज़दगान की फलाह के लिए 7 अरब रुपये PDMA को दिए। रमज़ान पैकेज के तहत मुफ्त राशन फराहम किया, जिसके लिए तकरीबन 2 अरब रुपये के फ़ंड फराहम किए गए। शाम व तुर्की के ज़लज़ला ज़दगान के लिए 1 अरब रुपये का इमदादी सामान फराहम किया। जनाब स्पीकर, वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल क़ुद्दूस बिज़ंजो की क़यादत में सूबाई हुकूमत ने कलील अरसे में अहम कामयाबियाँ हासिल की हैं। सूबाई हुकूमत की अवामी नौमियत के अहम इक़दामात की तफसील तवील है, तहम यहाँ चीदा बड़े फ़ैसलों और इक़दामात का ज़िक्र करना ज़रूरी समझता हूँ। रिकॉर्डिंग का तारीख़ी माहिदा, मैं मुख्तसर रिकॉर्डिंग को आप जानते हो कि रिकॉर्डिंग को इस बलूचिस्तान के कितने मुश्किलात का सामना हुआ, कितनी गवर्नमेंट्स आई और इस रिकॉर्डिंग ने हमें नुकसान ही नुकसान देता रहा। लेकिन फिर भी मैं आपको खुद अपने तजज़िये के मुताबिक ये दावे से कह सकता हूँ कि रिकॉर्डिंग को इस हुकूमत ने वज़ीर आला की क़यादत में बलूचिस्तान की बेरोज़गारी को दूर करने, उनको रोज़गार फराहम करने और इनकी रेवेन्यू रिसिप्ट को बढ़ाने में एक अहम किरदार अदा करेगा। रिकॉर्डिंग ये सेहत कार्ड का इजरा, हकीकत में बलूचिस्तान सेहत के हवाले से जितना पसमानदा है और जितनी हमारी सेहत की मुश्किलात रोज़ बरोज़ बढ़ रहे हैं, आपने देखे कि अब गरीब आदमी के लिए सेहत और इलाज करना एक बहुत मुश्किल तरीन मरहला था। इसमें हमारी हुकूमत ने वज़ीर आला साहब की क़यादत में सेहत कार्ड का इजरा किया। किसान कार्ड का इजरा, वज़ीर ज़राअत साहब बैठे हुए हैं, हमारे वज़ीर आला बैठे हैं और पूरी कैबिनेट ने इस पर बहुत तवील डिस्कशन के बाद ये कहा कि हमारे किसान हमारे एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। यहाँ बलूचिस्तान में हमने अपने किसानों को आगे ले जाने के लिए किसान कार्ड का इजरा इस हुकूमत ने किया। एक बहुत बड़ा इक़दाम है। किसान स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की असातिज़ा की अपग्रेडेशन की मंजूरी, कितने यहाँ पे एहतजाज हुए, कितने ज़्यादा लोग तंग हुए, लेकिन स्कूल और टीचर एक ऐसा मुक़द्दस पेशा है जिसमें वज़ीर आला की हिदायत पे उनको अपग्रेडेशन दी गई। ग्लोबल पार्टनरशिप फॉर एजुकेशन के 1493वें असातिज़ा की मुस्तक़ली, महकमा मवासलात व तामीरात के 361 मुलाजिमीन की बहाली, ये बहुत पुराने
حقیقت میں بہت پرانے مسائل تھے اور بہت پرانے لوگ تھے جو رہ گئے تھے، اور یہی روزگار کے ایک مواقع تھے جو اس گورنمنٹ نے وزیر اعلیٰ کی قیادت میں ان لوگوں کو فراہم کیا۔ صوبے کی جامعات کو اربوں روپے کے بل آؤٹ پیکیج کا اجرا، صاف اور شفاف بلدیاتی انتخابات کا انعقاد، سیلاب اور ہرنائی کے زدگان کی بروقت امداد اور بحالی، پرامن ماحول اور ڈیجیٹل مردم شماری بروقت امدادی پرامن ماحول اور ڈیجیٹل 19 سال بعد گیمز کا انعقاد، یہ 19 سال بعد نیشنل گیمز اب بلوچستان کے حوالے سے یہ مشہور تھا کہ ایک دہشت گرد صبح ہوتے ہوئے یہاں پہ کوئی آتا ہی نہیں تھا، یہاں پہ انویسٹر بھی نہیں آتے تھے، کوئی بھی یہاں پہ آنے کی کوشش نہیں کرتا تھا، اور ہمارے صوبے کو اتنا بدنام کر دیا گیا، حالانکہ ایک پرامن صوبہ ہے۔ ایک ایسے لوگ یہاں پہ رہتے ہیں جو روایت رکھتے ہیں، جو قبائلی اپنی روایت کے مطابق یہاں پہ اپنے کی عزت کرتے ہیں، لیکن ہمارے اپنے ملک میں ہمیں کوئی یہ موقع نہیں ملا کہ ہم یہاں پہ کسی انویسٹر کو لائیں یا کوئی گیم کر سکتے ہیں۔ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ نے اسپورٹس منسٹر اور وزیر اعلیٰ کی قیادت میں 19 سال بعد نیشنل گیمز کا انعقاد کیا۔ صوبے میں پہلی مرتبہ PSL کی نمائشی میچ کا انعقاد، یہ بھی ایک بڑی کریڈٹ ہے جو صوبے کے لیے جاتے ہیں۔ صحافیوں کے لیے رہائشی کالونی اور ہارکرز ویلفیئر فنڈ کا قیام، ماہی گیروں کے لیے رہائشی کالونی، ماہی گیر کا درجہ مزدور کے برابر برقرار، گوادر کو اسپیشل اکنامک ڈسٹرکٹ کا درجہ دینا، بینک آف بلوچستان کی فیزیبلٹی کی تکمیل، PPL کے ذمہ صوبے کی واجبات کی ادائیگی کے لیے عملی اقدامات جو آج تک جاری ہے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ ہمیں وہاں سے ایک ہفتے کے اندر یہ واجبات جو ہے وہ شروع ہو جائیں گے۔ سندک میٹل لمیٹڈ کی جانب سے صوبے کو 2.5 ارب روپے کی ادائیگی، نوجوانوں کے سکل ڈیولپمنٹ کے لیے انڈومنٹ فنڈ کا قیام، نوجوان ہمارے سب سے بڑے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں جو ہمیشہ بے روزگاری کا شکار ہوتے ہیں، ان کے لیے انڈومنٹ فنڈ کا قیام پہلی دفعہ یہاں پہ ہو رہا ہے۔ بار کونسلز اور بار ایسوسیشن کو گرانٹ ان ایڈ دینا، بارڈر ٹریڈ کی مؤثر روانی کے لیے بارڈر مارکیٹوں کا قیام، یہ بھی اس کو حکومت کی ایک بڑی جو ہے کوشش ہے اور ان کو کریڈٹ جا رہا ہے۔ عوام کی عزت نفس کی بحالی کے لیے غیر ضروری چیک پوسٹوں کا خاتمہ، جو پہلے کسی نے نہیں کیا تھا، اس حکومت کے ہمارے میر صاحب کی قیادت میں ان پوسٹوں کی خاتمہ ہوا۔ صوبے کے مختلف اضلاع میں انٹرن اساتذہ کی مستقلی، محکمہ اعلیٰ تعلیم کے زیر انتظام سرچ کمیٹی کی سفارشات پر جامعات کے وائس چانسلرز کی تعیناتی، اساتذہ کی ان کے متعلق اضلاع میں تعیناتی، غیر فعال اسکولوں کی فعالی، ایران سے گوادر کو 100 میگا واٹ بجلی کی فراہمی کے منصوبے کی تکمیل۔ ہمیشہ ہمارے بجلی کے مسائل آپ کو پتہ ہے، فیڈرل کے ساتھ ہمیشہ جھگڑے ہوتے ہیں، ہمارے صدر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو پتہ ہے ہمارے جو زمیندار ایکشن کمیٹی کے، یہ بھی ایک بہت بڑا اقدام ہے کہ 100 میگا واٹ کا ہمیں وہاں سے مل رہا ہے۔ صوبے میں گندم کی قلت کو دور کرنے اور عوام کو وافر مقدار میں گندم کی فراہمی کے لیے بروقت گندم کی خریداری کے ہدف کا حصول، پچھلے سال جب فلڈ آیا تو ہم نے 3 لاکھ خریداری کی، لیکن اس سال ہم نے اتنی محنت کی کہ 10 لاکھ جو ہماری خریداری تھی ہم نے اس سال اس کو کمپلیٹ کر کے دیا۔ ٹریفک انجینئرنگ بیورو کا قیام، گوادر ڈیولپمنٹ اتھارٹی GDA کے 37 کنٹریکٹ ملازمین کی مستقلی، لوائقین کوٹا متوفی کوٹا کی بحالی، لینڈ ریونیو ریکارڈ کی ڈیجیٹلائزیشن جو بہت عرصے سے 2008 سے چل رہا تھا، ہم نے بہت کوشش کی، نہیں ہوا، اس دفعہ انشاءاللہ یہ بھی اپنے اس میں خاص کر گوادر کوئٹہ اور اس میں ہو جائے گا۔ صوبے میں عوام کو سہولیات کی فراہمی کے لیے ای خدمت مراکز کا قیام، محکمہ پولیس بلوچستان میں اینٹی رائٹ ویمن ونگ کا قیام، اور ایسے بہت سے عملی اقدامات جن کی نظیر ماضی میں نہیں ملتی۔ ہماری حکومت کی کوششوں سے مالی سال 23-24 میں وفاقی حکومت نے ترقیاتی پروگرام میں بلوچستان کے لیے 45 ارب روپے کی خطی رقم مختص کی ہے، جو کہ موجودہ حکومت کی اہم کامیابی اور عوام سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل ہے۔ جناب اسپیکر، اللہ تعالیٰ نے صوبہ بلوچستان کی سرزمین کو بے پناہ قدرتی وسائل سے نوازا ہے، جس کی اہمیت کو دنیا تسلیم کرتی ہے۔ ہماری آبادی کم،
اور وسائل بے شمار ہے۔ آبادی اور وسائل کا یہ تناسب کسی بھی علاقے کی ترقی کے لیے خوش قسمتی کی علامت ہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبدالقدوس بزنجو صاحب کی مدبرانہ قیادت میں ہم ترقی اور خوشحالی کی مثبت میں کامزان ہیں۔ معاشی اور کوئٹہ سے سماجی براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں۔ بلوچستان اسمبلی کا بجٹ اجلاس اس وقت جاری ہے۔ صوبائی وزیر خزانہ زمر کچکزئی بجٹ پیش کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا بلوچستان حکومت نے ریکوڈک کا معاہدہ پیش کیا اور صوبے کے عوام کی فلاح و بہبود ہماری اولین ترجیح ہے۔ اہم خبروں سے فی الوقت